املاک کو نقصان پہنچانے اور توڑ پھوڑ کا کیس، علامہ خادم حسین رضوی سمیت سات ملزمان کو مزید 10 دن کے لیے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا ہے۔ اس بارے میں ہمیں بتائیں گے نعمان نور۔ بتائیے نعمان نور۔ جی بالکل، املاک کو نقصان پہنچانے اور توڑ پھوڑ کیس کے سماعت میں جو ہے وہ دہشت گردی کی خصوصی عدالت میں اس کیس کی سماعت ہوئی، اور عدالت نے سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے اور سرکاری املاک کی توڑ پھوڑ کے کیس میں جو ہے علامہ خادم حسین رضوی سمیت 7 ملزموں کو مزید 10 دن کے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجنے کا احکامات جو ہیں وہ جاری کر دیے ہیں۔ عدالت نے آج جو ہے خادم حسین رضوی، افضل قادری، پیر اعجاز اشرفی، فاروق الحسن، شفقت جمیل، وحید نور اور پیر ظہیر الحسن کو جو ہے وہ 4 دن کے جوڈیشل ریمانڈ ختم ہونے پر عدالت میں پیش کیا گیا، اور آج تفتیشی افسر کی جانب سے جو ہے وہ چالان بھی پراسیکیوشن براج میں جمع کروا دیا گیا ہے۔ عدالت سے جو ہے وہ پراسیکیوٹر نے استدعا کی کہ ملزموں کو جو ہے وہ دوبارہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجنے کا حکم جاری کیا جائے۔ آج چالان تفتیشی افسر کی جانب سے جمع کروایا گیا ہے۔ اس کو مزید شکریہ نعمان نور تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔